اس وقت ہاں سو جیل کے بالکل قریب ہیں امیر صاحب, اور یہ کچھ ٹریکرس آئے ہوئے ہیں بالکل چوٹی پہ, آپ بتاتے ہیں زوم کر کے, یہ چوٹی پہ کر رہے ہیں کھڑے ہوئے ہیں, ان کی بھی ہمت ہے, یہ بالکل ٹاپ پہ ہے اس وقت, اور کچھ ان کے بھائی یہاں نیچے سے آ رہے ہیں, اور ہم اس وقت بالکل ہنسو جیل کے قریب, اور ہمارے جو باقی ساتھی ہیں وہ شاہ صاحب, شاہ صاحب, شاہ صاحب, ان کو آواز بھی نہیں آ رہی, یہ کھڑے ہوئے ہیں. ہمت کرتے ہوئے ڈن اٹ, مشن کمپلیٹ, ویل ڈن باز, ویل ڈن ٹریکرز, مشن کمپلیٹ, کیمپس جگہ ہے.